اچھا نہ لوتا ہے مجھے نہ لو سایہ چلیا ادھا چھا مسلو ہوتا جیسے مسلو ہو تو قتل تھیو گھر میں کہ اسے مائٹ مریو ہنی جو میں بعد ادلا ہو جے کو جے میں حسن کی نالے تھا جے میں نے اسے فیصلو رکھو تھا نے تو میں فیصلو قران کھنی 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 تھک جی بعد اخر میں یہ فیصلو قبول کیو جی فلاں ما فیصلو کندا اسے اللہ ورے چاندیو میں جو ہلو اوتے جنے ما جو بس سنگ بھی تائیں تو چٹیا وہ مانا چاہے 90 لاکھ بھی رقم چٹیا تائیں جے کو جن جو خون تھیا وہ تاں جو شاہ تھے وہ اسیں بھیڑی جو چانڈیوان جے میں ہن اساں چٹی رکھی 90 لکھ کاتھے کاتھے یو بیٹھو اے کمبر میں کمبر شہر جے 90 لکھ روپے اساں چٹی رکھی تے جے بہ چھوکریوں بھی رکھی کیڑی چھوکریوں اکڑی ہی ہے کیڑی ہی ہے صحیح 90 لکھ چٹیاں ہیں بہ ننڈڑی بھی ننڈڑی صحیح ہائے تا چھا تھا چاہیے اساں انصاف کیو ونے تے باہر لگا پٹ کتو پیسے کا پھسایا تھا ہر بار پیسہ سا کے بنا ہے۔